دشمن مرے تے خوشی نہ کریے، سجنا بھی مر جائیں گے۔ یہ سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے اور یہ کوئی اور نہیں بلکہ بوم آفریدی، شاہد خان افریدی کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے۔ اور آپ سب لوگوں کو پتا ہوگا انڈیا کا جو ہے وہ تیجس طیارہ دبئی ایئر شو میں گر کر تباہ ہوا تھا، جس میں ان کے پائلٹ بھی جو ہے وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے، اور اس کے اوپر جو ہے وہ شاہد خان افریدی کا رد عمل آیا ہے۔ انہوں نے جو ہے وہ اظہار کیا، اپنے خیالات کا اظہار کیا، اور انہوں نے کہا کہ اگر دشمن مرے تو خوشی نہ کرے۔ ڈیفینیٹلی یہ پاکستان کے صوفی شاعر کا جو ہے وہ بہت بڑا جو ہے وہ شعر ہے کہ دشمن مرے تو خوشی نہ کریے، سجنا بھی مر جانا۔ تو شاہد خان افریدی جو کہ کے پی کے میں جو ہے وہ ٹور پہ تھے اور کرکٹ کے فروغ کے لیے وہاں پہ پہنچے تھے، اور جب ان سے جو ہے وہ سوالات کیے گئے اور کرکٹ کے فروغ کے حوالے سے، انہوں نے کہا میں اس ایریے سے ظاہر بلونگ بھی کرتا ہوں اور یہاں پہ کرکٹ کا ٹیلنٹ بھی بہت زیادہ موجود ہے، اور یہاں کے لیے جو ہے فیسلٹیز کے لیے اقدامات بھی کرتا رہوں گا، اور ساتھ ساتھ پاکستان سپر لیگ کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ جو 2 ٹیمیں آ رہی ہیں، خوش آئند چیز ہے کہ اس میں تقریباً 30 پلیئر جو ہے ظاہر ہے ان کو موقع ملے گا، جو کہ رہ جاتے تھے، تو بہت سی ٹیمیں آنے سے جو ہے پاکستان کرکٹ کا اور مزید جو ہے وہ سرکل بڑھے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے امپورٹنٹ چیز تھی وہ یہ تھی کہ دبئی میں جو ایئر شو ایک چل رہا تھا، جس میں پاکستان، انڈیا اور امریکہ سمیت دنیا بھر کے مختلف ممالک کے جو ہے وہ طیارے اور ایئر ٹیکنالوجیز کا جو ہے وہ جو ہے ایک شو آف چل رہا تھا، اور بہت سے دنیا کے جو ہے وہ ریپریزنٹر وہاں پہ موجود تھے اور اپنی اپنی صلاحیتوں کا اظہار کر رہے تھے۔ اور اس سے 2 روز پہلے جو ہے، اس انسیڈنٹ سے 2 روز پہلے جو ہے وہ پاکستان کے JF-70 تھنڈر طیارے کی دھوم جو ہے وہ مچی ہوئی تھی، اور اس کی ریزن یہ تھی کہ انڈیا ہی کے جو ہے پائلٹس آ کے پاکستان کے اس جہاز کے ساتھ جو ہے وہ سنیپس بھی لے رہے تھے، تصاویر بھی بنا رہے تھے، اور پاکستانی پائلٹ سے جو ہے وہ تبادلہ خیال بھی کر رہے تھے، اور بہت سی چیزیں جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ وائرل تھی، گردش کر رہی تھی، اور بہت زیادہ جو ہے اس کو ہائپ ملی ہوئی تھی۔ اور اس سے بھی پہلے آپ کو یاد ہوگا تو یہی جو طیارہ تھا، تیجس جو طیارہ تھا، اس کی جو ہے وہ آئل لیک ہونے کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی، جس کو جو ہے بہت زیادہ کریٹیسائز کیا گیا تھا کہ انڈیا میں جو ڈیفنس کی جو صورتحال ہے وہ اس حد تک گمبھیر اور خطرناک ہے۔ بڑکیں اور باتیں اور دھمکیاں، گیدر بھبکیاں بہت بڑی بڑی جو ہے وہ کی جاتی ہیں، ماری جاتی ہیں، لیکن جو آپ کے انٹرنل جو معاملات ہیں یا آپ کی جو اوریجنل کہتے ہیں اصل جو حالت ہے وہ اس حد تک جو ہے وہ کھوکھلی ہے کہ آپ اندر سے بالکل کھوکھلے ہیں، اوپر سے آپ جو مرضی کہتے جائیں کرتے جائیں اس کا کوئی فرق نہیں پڑتا، چاہے کھیل کا میدان ہو، چاہے جنگ کا میدان ہو، کرکٹ کا میدان ہو، یا کہیں پہ بھی ہو، سیاست کے میدان میں ہر جگہ پہ آپ کو سبکی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ تو تیجس طیارے کے جو آئل لیک ہونے کی ویڈیو لیک ہونے سے لے کے JF-70 تھنڈر میں آپ کے پائلٹ کا وزٹ اور آپ کی ٹیم کا جو ہے پاکستان پویلین کا دورہ، اور اس کے ساتھ جا کے ویڈیوز بنانا، اس کے ساتھ جا کے سیلفیز لینا، فوٹو شوٹ کروانا، یہ سارا جو ہے وہ ایک دبئی ایئر شو میں کہتے ہیں سب سے زیادہ جو ہے ایک ڈسکس کا پوائنٹ یہ بنا ہوا تھا۔ چاہے وہاں پہ امریکہ کے طیارے موجود تھے، ٹیکنالوجی دیگر کنٹریز کی موجود تھی، لیکن سب سے زیادہ جو ہے ڈسکشن پاکستان کی جو ہے وہ فضائیہ، پاک فضائیہ کو لے کر تھی، کیونکہ یہاں پہ ایک پروفیشنلزم دکھائی دے رہی تھی، یہاں پہ ایک جو ہے وہ پیٹرزم دکھائی دے رہی تھی، یہاں پہ چیزیں جو ہیں وہ بالکل ڈیفرنٹ تھی ایز کمپیئر ٹو ادر جو ہے پویلین۔ تو جناب جو ویری نیکسٹ ڈے پہ پھر ایک انسیڈنٹ ایسا رونما ہوتا ہے کہ وہی جو پائلٹ جو آتے ہیں، اور ان میں سے ایک پائلٹ جو ہے تیجس طیارے کو اڑا کے جو ہے کرتب جو ہے اپنی ایک ابیلٹیز شو کرنے کی کوشش کر رہے تھے، انفارچونیٹلی وہ جو ہے وہ اس کے اوپر جو بھی اب اس کی جو ڈیٹیلز رپورٹ سامنے آئیں گی تو پتہ چلے گا کہ ٹیکنیکلی فالٹ تھا یا پھر پائلٹ ہی کی غلطی کی وجہ سے وہ طیارہ گر کے تباہ ہو گیا، اور پائلٹ بھی جو ہے ان کے اندر جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ تو اس کا پوری دنیا میں جو اس کا رسپونڈ آ رہا ہے وہ تو بالکل سب لوگوں کو پتہ ہی ہے، موجود آلریڈی خبروں میں ڈسکس یہ چیزیں ہو چکی ہیں، نیوز میں آ چکی ہیں، انڈین میڈیا ہو یا انٹرنیشنل میڈیا ہو، ہر جگہ پہ یہ ساری چیزیں آ چکی ہیں۔ لیکن یہاں پہ آپ دیکھیں پاکستان اور پاکستانیوں کا جو ہے وہ کہتے نہیں دل، پاکستانیوں کی جو ہے وہ بڑا پن، شاہد خان افریدی جن کے بارے میں آپ نے اس وقت جو ہے وہ شیکھر دھون ہو یا پھر کوئی اور آپ کے
جو انڈین پلیئر ہو، اس طرح کی جو ہے مغلظات جو ہے وہ بولی تھی جو کہ کسی طور پہ بھی جو ہے وہ قابل قبول نہیں تھی. اور لیجنڈ لیگ کا میچ آپ کو یاد ہوگا یقینی طور پہ، جہاں پہ آپ جو ہے وہ ٹیم بھاگی تھی، گراؤنڈ کے اندر ہی نہیں آئی تھی، اور جو ہے آپ نے میچ سے دستبرداری شو کر دی تھی. اس کے بعد جا کے جناب پروپیگنڈے شروع ہو گئے کہ ہم جو ہے لیجنڈ لیگ کا میچ جو ہے پاکستان انڈیا کا نہیں ہونے دیا، اور انتظامیہ اور جو بھی اس ٹورنامنٹ کے آرگنائزر تھے ان کو جو بہت زیادہ ظاہر ہے وہ سبکی کا سامنا کرنا پڑا تھا. بہت زیادہ ایسی چیزیں ہوئی تھیں، اور اس وقت آپ نے یہ شو کیا تھا کہ جی ہم جو ہے محب وطن ہے، اس لیے میچ نہیں کھیلیں گے پاکستان کے خلاف. اور پھر ایشیا کپ کے بائیکاٹ کی مہم چلی، وہ ساری چیزیں ہوئی، ایک نہیں دو نہیں تین میچز ہوئے. رزلٹ جو بھی ہو اس کا وہ الگ میٹر ہے، لیکن یہ ہوا کہ جی آپ نے وہ بھی کھیلا. اب وہی شاہد خان افریدی جس کے بارے میں آپ انہی کی یہ دیکھے، ان کا دل دیکھے، ان کی جو ہے وہ چیز ہے، انہوں نے بڑا کلیئر، یہ کتنا کلیئر تھا میسج ہے کہ بھائی ہمیں اس کی خوشی نہیں ہوئی کہ آپ کا جہاز گر گیا اور آپ کا پائلٹ بھی جو ہے وہ بھی اس میں ہلاک ہو گیا. مطلب ٹھیک ہے افسوس ہوا، لیکن کہتے نہیں انسان کو اپنی غلطیوں سے، اپنی حرکتوں سے وہ سیکھنا چاہیے. آپ لوگوں کو اس سے سیکھنے کی ضرورت ہے. سیکھنا چاہیے کہ کسی کے بارے میں بھی کوئی بھی ایسی جو ہے بات کرنا، یا کسی کو ویسے ہی جو ہے وہ اس طرح کے بلیم گیم کرنا، یہ کوئی سلوشن نہیں ہوتا. آپ کو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے، آپ کو اپنی جو ہے حرکتوں کے اوپر نوٹ کرنا چاہیے کہ آپ کی جو حرکتیں ہیں وہ کیا ہیں. تو یہ چیزیں بڑی میٹر کرتی ہیں. تو شاہد خان افریدی نے جناب جو ہے اپنا رد عمل دیا، انہوں نے کہا دشمن مرے تو خوشی نہ کریے، سجنا بھی مر جائیں گے. تو یقینی طور پہ مطلب ٹھیک ہے یہ انسیڈنٹ ہوا، بہت سے لوگوں نے ادار مذاق بنا، اور اس کے اوپر جو ہے آپ کی جو ایک کہتے نہیں دفاعی اسٹریٹجی ہے یا ایک پول ہے وہ بھی کھل چکا ہے، آلریڈی کھلا ہوا تھا، جس کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ پوری دنیا میں جا کے جو ہے آپ کے طیارے گرنے کی جو ہے وہ بات جو ہے کر رہے ہوتے ہیں. اور ایون آپ کے جو ہے وہ خود ہی بمراہ صاحب بھی، وہ آپ کو یاد ہی ہے وہ ایشیا کپ کے میچ میں طیارے گرائے تھے، تو ان کی دوبارہ سے وہی ساری چیزیں آ رہی کہ مطلب آپ خود ہی جو ہے نشانہ بننے، مذاق کا نشانہ بننے پوری دنیا میں، تو پھر کسی کو اور کا تو ضرورت ہی نہیں ہے کچھ کرنے کی، کیونکہ آپ کی حرکتیں ہیں، آپ کے پروپیگنڈے اس طرح کے ہیں جو کہ ایکسپوز ہو جاتے ہیں. وہ چاہے کرکٹ میں ہو، چاہے سیاست میں ہو، چاہے کہیں پہ بھی ہو، کسی بھی طرح کے، وہ ہر چیز جو ہے وہ کھل کے سامنے آ جاتی ہے. تو یہ چیز تو کلیئر ہوگی کہ آپ میڈیا ہو یا پھر سیاست ہو یا پھر کھیل ہو، ہر جگہ پہ پاکستان اور پاکستان کا سٹانس بڑا کلیئر ہے. لیکن دوسری طرف میڈیا آپ کا جھوٹ، اور سیاست آپ کی جھوٹ، اور کھیل کے میدان میں آپ جو بھی کر رہے ہیں اس میں پوری دنیا جو ہے اس میں آپ کی جگہ انسائی ہو رہی ہے. تو کمنٹس باکس بالکل اوپن ہے، اس میں آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں.